नाज़रीन किराम, हज़रत अय्यूब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बरगुज़ीदा अंबिया में से एक हैं। आज़माइश व इम्तिहान और मसाइब व आलाम पर सब्र व शुक्र में आप ज़रबुल मिस्ल हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको सब्र व शुक्र का वो मकाम अता फ़रमाया कि रहती दुनिया तक लोगों के लिए सब्र अय्यूब मिशल राह बन गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जूँ जूँ आपकी आज़माइशें बढ़ाईं, वैसे वैसे आपकी इबादत और रियाज़त बढ़ती चली गई, यहाँ तक कि सुबह व शाम का हर हर लम्हा याद इलाही में, ज़िक्र इलाही में सर्फ होता रहा। इमाम सोलबी के मुताबिक हज़रत अय्यूब का नसब बाप की तरफ से 4 या 5 वास्तों से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिलता है, जबकि वालिदा की जानिब से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के नवासों में होता है। हाफिज़ इब्न कसीर भी इसकी मुवाफ़क़त करते हैं, ताहम इमाम बग़वी के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम रवी थे और आपका नसब जद्दी यूँ था, अय्यूब अलैहिस्सलाम बिन अहरस बिन राज़िक़ बिन रूम बिन ऐस बिन इसहाक़ बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आप अलैहिस्सलाम की वालिदा लूत बिन हारान की औलाद में से थी। बरिवायत इब्न कसीर ये भी कहा जाता है कि आपके वालिद उन खुश नसीबों में से थे जो उस दिन ईमान लाए जिस दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था। अल्लामा साबूनी रहमतुल्लाह अलैह आप अलैहिस्सलाम का नसब नामा यूँ बयान करते हैं, अय्यूब बिन अमूस बिन ज़ारिख़ बिन ऐस बिन हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम बिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। इमाम तबरी लिखते हैं कि आपके वालिद उन लोगों में से थे जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर उस दिन ईमान लाए जब नमरूद ने आप अलैहिस्सलाम को आग में डलवाया था। इब्न कसीर लिखते हैं कि आप अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की औलाद में से थी। इब्रानी में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का नाम ऊब और तौरात में यूबाब जॉब था और बाइबल और कुरान मजीद में आपको अय्यूब के नाम से पुकारा गया। तारीख़ुल अंबिया के मुताबिक आप अय्यूब साबिर के नाम से मशहूर हुए। आपसे मुताल्लिक़ सबसे कदीम शहादत तौरात के उस सहीफ़े में मिलती है जो आपके नाम से मंसूब है। सहीफ़ा सफ़र अय्यूब तौरात का सबसे कदीम सहीफ़ा है, जिससे मालूम होता है कि आप सरज़मीन ऊद के रहने वाले थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम अमूस था। आपके जद्द आला ईसू दोम हज़रत इसहाक़ के फ़र्ज़ंद और हज़रत याकूब के बड़े भाई थे। आपकी वालिदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की औलाद में से थीं। ईसू केनान से हिजरत करके कोहे शईर या कोहे सिरात के दामन में आबाद हुए। ये इलाक़ा अरब के शुमाल मगरब में और खलीज उक़बा के दरमियान वाक़ है। मौरख़ीन के मुताबिक ये ख़ित्ता सुर्ख़ रंग की मट्टी पर मुश्तमिल था। उस रंग को लुग़वी एतबार से अदूम कहा जाता है, इस वजह से यहाँ की आबादी का नाम अदूम मशहूर हो गया। अल्लामा इस्माइल हक़्क़ी रहमतुल्लाह अलैह आपके हुलिया मुबारक के मुताल्लिक़ लिखते हैं कि आप अलैहिस्सलाम के बाल मुबारक घुंघरियाले, खूबसूरत कुशादा आँखें, शक्ल व सूरत बहुत हसीन, गर्दन छोटी, सीना चौड़ा, पिंडलियाँ और कलाइयाँ मजबूत और कद मुबारक लंबा था। आपकी ज़ौजा के बारे में इख्तिलाफ पाया जाता है। अल्लामा मजलिसी आपकी ज़ौजा को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से करार देते हैं, जबकि तफ़सीरुल क़ुम्मी में हज़रत यूसुफ़ की बेटी और हयातुल क़ुलूब में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बेटी लिखा गया है। ताहम इब्न कसीर लिखते हैं कि आपकी ज़ौजा के मुतालिक एक कौल ये है कि वो याकूब अलैहिस्सलाम की बेटी लिया थीं, और बाज़ कहते हैं कि आपकी ज़ौजा का नाम रहमा है और ये हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बेटे इफ़्राहीम की दुख्तर नेक अख्तर थीं। इब्न क़ुतैबा ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का हम असर और दामाद कहा है। हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के 7 लड़के और 7 लड़कियां थीं जो सब आप पर आने वाली आज़माइश के दिनों में इंतकाल कर गए थे। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी आज़माइश ख़त्म की तो उन्हें मज़ीद औलाद अता फ़रमाई। बाज़ रिवायात के मुताबिक आपके 27 बेटे और बेटियां हुईं। हज़रत अय्यूब लोगों को दीन इब्राहीमी की तालीम देते और उन्हें शिर्क और बुत परस्ती और बुरे आमाल से बचने की तलक़ीन करते थे। लोगों को अच्छाई और बुराई के तसव्वुर से आशना करते और ये बताते थे कि कौन से आमाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक पसंदीदा हैं और कौन से आमाल
ناپسندیدہ ہیں۔ ادوم کی سرزمین پر آباد قوم کو حضرت ایوب نے توحید، رسالت اور آخرت پر ایمان، عرفان ذات اور عرفان باللہ کی تعلیم دی۔ راست بازی آپ کا طریق تھا اور شکر گزاری آپ کی عادت تھی۔ محققین نے لکھا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کا زمانہ حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان تھا، یعنی تقریباً 1300 اور 1500 قبل مسیح کے درمیان۔ مفسرین خصوصاً ابن کثیر، امام بغوی، امام سیوطی، صاحب فیوض الرحمن وغیرہ نے نہایت طوالت کے ساتھ یہ واقعہ لکھا ہے جو اختصاراً پیش کیا جاتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کریم کے برگزیدہ بندے اور نبی تھے۔ اللہ رب العزت نے آپ کے لیے دنیا وسیع کر دی تھی۔ سرزمین شام میں ایک گھاٹی جس میں میدانی زمین بھی تھی اور پہاڑی بھی آپ کی ملکیت تھی۔ اونٹ، گائے، بیل، بھیڑ، بکریاں، گھوڑے، گدھے، ہر قسم کے جانور آپ علیہ السلام کے پاس تھے۔ امام احمد نے الزہد میں اور ابن عساکر نے حضرت وہب سے روایت کیا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی شریعت توحید اور جھگڑا کرنے والوں کے درمیان صلح کروانا تھی۔ ان کا مال 3000 بیلوں کی جوڑیاں، ہر جوڑی کے ساتھ ایک غلام، ہر غلام کے ساتھ ایک عورت، ہر عورت کے ساتھ ایک گدھی اور 14,000 بکریاں تھیں۔ آپ علیہ السلام کوئی رات نہیں گزارتے تھے مگر آپ علیہ السلام کے دروازے پر مہمان ضرور ہوتا تھا اور ہمیشہ کسی مسکین کے ساتھ مل کر کھانا کھایا کرتے تھے۔ مستدرک حاکم کے حوالے سے یہ بھی لکھا ہے کہ نبی صابر علیہ السلام لمبے قد کے تھے، بال گھنگریالے تھے، آنکھیں بڑی تھیں اور انتہائی خوبصورت تخلیق الہی تھے۔ آپ علیہ السلام کی پیشانی پر لکھا ہوا تھا المبتلاء الصابر، آزمائشوں میں ڈالا گیا صبر کرنے والا۔ آپ علیہ السلام بیوہ عورتوں کو مال عطا فرماتے تھے اور اللہ کریم کی رضا کے لیے انہیں لباس پہناتے تھے۔ اللہ کریم نے انہیں کثرت اولاد سے بھی نوازا تھا۔ آپ علیہ السلام کے 7 بیٹے اور 7 بیٹیاں تھیں۔ حضرت کعب فرماتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کریم کے وہ صابر نبی تھے جن کو آزمائش میں ڈالنے اور اللہ کریم کے ذکر سے روکنے کے لیے شیطان نے اپنی پیادہ اور سوار تمام فوجیں چڑھا ڈالی، لیکن اللہ رب العزت نے ان کی حفاظت فرمائی اور شیطان کو آپ کے فتنہ کی جانب کوئی راہ نہ ملی۔ تو اللہ رب العزت نے اپنی جانب سے نازل کردہ آزمائش میں ان پر سکینہ اور صبر نازل فرمایا اور تعریف فرمائی، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والا ہے۔ خطیب بغدادی لکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے آپ کو منصب نبوت کے جلیل القدر مقام پر فائز کرنے کے ساتھ ساتھ قبیلے کا سردار بھی بنایا اور عزت و احترام اور جاہ و حشم سے نوازا۔ آپ کے مال مویشیوں کی تعداد ہزاروں میں تھی اور خدمتگار سینکڑوں میں تھے۔ بے شمار باغات اور کھیت آپ کی ملکیت تھے۔ بے حد فیاض انسان تھے۔ غریبوں کی امداد، فقراء و مساکین کی اعانت، بے کسوں کی دستگیری، بیواؤں اور یتیموں کی کفالت اور سرپرستی، مظلوموں کی فریاد رسی اور عام لنگر کھلانا آپ کی زندگی کا محبوب مشغلہ تھا۔ آپ کے اوصاف سورۃ الصاد کی آیت 44 میں یوں بیان فرمائے گئے ہیں کہ آپ علیہ السلام مصائب و آلام پر بے حد صبر کرنے والے، بہت ہی اچھے بندے اور اللہ کی طرف بہت رجوع کرنے والے تھے۔ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حضرت ایوب علیہ السلام مسکینوں پر رحم کرتے، یتیموں کی کفالت فرماتے، بیواؤں کی امداد کرتے، مہمانوں کے ساتھ عزت و تکریم اور خندہ پیشانی سے پیش آتے، مسافروں کی خیر خواہی کیا کرتے، اللہ رب العزت کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتے اور حقوق الہی کامل طریقے سے ادا فرمایا کرتے۔ اللہ رب العزت نے آپ علیہ السلام پر بہت سے احسانات فرمائے۔ سورۃ الانعام آیت 84 سے 87 کے مطابق آپ علیہ السلام کو ہدایت اور ان کے زمانے میں تمام جہان والوں پر فضیلت بخشی، نیک لوگوں میں شمار کیا، بطور خاص نبوت کے لیے منتخب اور صراط مستقیم کی طرف ہدایت بخشی۔ جبکہ سورۃ الانبیاء آیت 84 کے مطابق آزمائش و امتحان کی گھڑی میں اور ایام بیماری کے دوران جب آپ نے دعا کی تو اللہ رب العزت نے اپنی رحمت سے اسے قبول فرمایا، آپ کی تکلیف دور فرما دی اور پہلے سے بھی زیادہ مال و دولت
اور اولاد کی نعمت سے نوازا۔ عہد عتیق کی 39 کتابوں میں سے ایک کتاب ایوب ہے، جس میں خدا کی طرف سے حضرت ایوب کو عطا کی گئی نعمتوں پر بحث ہوئی ہے۔ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس انواع و اقسام کے کثیر اموال تھے، جن میں باندی، غلام، مویشی اور دیگر جانور اور حوران کے علاقے بسنیہ میں وسیع اراضی شامل ہے۔ یوں ہی آپ علیہ السلام کو کثیر اولاد بھی عطا ہوئی تھی۔ امام طبری یوں بیان کرتے ہیں کہ آپ کی 1000 بکریاں، ماہ چرواہے، 500 بیلوں کی جوڑیاں تھیں، جنہیں 500 غلام ہنکاتے تھے، اور ہر غلام اپنی بیوی، اولاد اور مال و دولت بھی رکھتا تھا۔ اوپر بیلوں کی جوڑی کے جوتے کے سامان ایک گدھی اٹھاتی تھی، یعنی کل 500 گدھیاں تھیں۔ بائبل نے آپ علیہ السلام کی ثروت کے بارے میں یوں بیان کیا ہے کہ آپ کے مطابق آپ بصرہ کے امیر ترین اور صاحب جائیداد شخص تھے۔ آپ کے 7 بیٹے اور 3 بیٹیاں تھیں۔ آپ کے پاس بار برداری کے لیے 3000 اونٹ اور 500 خچر تھے۔ کھیتی باڑی کے لیے 500 جوڑی بیل تھے، علاوہ ازیں 7000 بھیڑ اور بکریاں تھیں۔ آپ بڑے سخی دل اور مہربان تھے، غریبوں اور ناداروں کے لیے ان کا لنگر جاری رہتا تھا۔ آپ کے بیٹے بھی بڑے فیاض تھے، کوئی سوالی ان کے در سے خالی نہیں جاتا تھا۔ اہل مشرق میں ان جیسا کوئی مالدار نہیں تھا۔